पनाह मांगता हूँ मैं अल्लाह की शैतान मर्दू से। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। कुरान टॉपिक्स पर तनवीर काज़मी, सबक नंबर 70 और 148, उर्दू ऑडियो नंबर 1, जिन्नात। सूरह अल-अनाम नंबर 6 आयत नंबर 99 से 100। और वही तो है जो आसमान से मींह बरसाता है, फिर हम ही जो मींह बरसाते हैं इससे हर तरह के नबातात उगाते हैं, फिर इसमें से सब सब्ज़ पौधे निकालते हैं और इन पौधों से एक दूसरे के साथ जुड़े हुए दाने निकालते हैं, और खजूर के गाभे से लटकते हुए गुच्छे, और अंगूरों के बाग और जैतून और अनार जो एक दूसरे से मिलते जुलते हैं और इन्हें और नहीं भी मिलते हैं। ये चीज़ें जब फलती हैं तो इनके फलों पर, और जब पकती हैं तो इनके पकने पर नज़र करो। इनमें से इन लोगों के लिए जो ईमान लाते हैं अल्लाह की कुदरत की बहुत सी निशानियाँ हैं। और इन लोगों ने जिन्नों को अल्लाह का शरीक ठहराया, और इन लोगों ने जिन्नों को अल्लाह का शरीक ठहराया, हालांकि इनको भी इसने पैदा किया है, हालांकि इनको भी इसने पैदा किया है। और बेसमझे झूठ बहतान इसके लिए बेटे और बेटियां बना खड़ी की। वो इन बातों से जो इसकी निस्बत बयान करते हैं पाक है, और इसकी शान इन बातों से बुलंद है। सूरह नाम नंबर 6 आयत नंबर 128 से 130। और जिस दिन वो सब जिन्नों इंस को जमा करेगा और फरमाएगा कि ऐ ग्रोह जिन्नात, तुमने इंसानों से बहुत फ़ायदे हासिल किए, तो जो इंसानों में इनके साथ दोस्त होंगे वो कहेंगे कि परवरदिगार, हम एक दूसरे से फ़ायदा हासिल करते रहे और आखिर इस वक्त को पहुँच गए जो तूने हमारे लिए मुकर्रर किया था। अल्लाह फरमाएगा, अब तुम्हारा ठिकाना दोज़ख है, हमेशा इसमें जलते रहोगे, मगर जो अल्लाह चाहे, बेशक तुम्हारा परवरदिगार दाना है, ख़बरदार है। और इस तरह हम ज़ालिमों को इनके अमाल के सबब जो वो करते थे एक दूसरे के करीब कर देंगे। और ए जिन्नों और इंसानों की जमात, क्या तुम्हारे पास तुम ही में से पैगंबर नहीं आते रहे जो मेरी आयतें तुमको पढ़ पढ़ कर सुनाते और तुम्हारे इस दिन के सामने आ मौजूद होने से डराते थे? तो वो कहेंगे कि परवरदिगार, हमें अपने गुनाहों को इकरार है, और इन लोगों को दुनिया की ज़िंदगी ने धोखे में डाल रखा और इन लोगों को दुनिया की ज़िंदगी ने धोखे में डाल रखा था, और अब ख़ुद उन्होंने अपने ऊपर गवाही दी कि वो कुफ़र करते थे। सूरह अल अराफ नंबर 7 आयत नंबर 37 से 38। बस इससे ज़्यादा ज़ालिम कौन है जो अल्लाह पर झूठ बांधे या इसकी आयतों को चुटलाए? इनको इनके नसीब का लिखा मिलता ही रहेगा, यहाँ तक जब इनके पास हमारे भेजे हुए फरिश्ते जान निकालने आएंगे तो कहेंगे कि जिनको तुम अल्लाह के सिवा पुकारा करते थे वो अब कहाँ हैं? वो कहेंगे कि वो हमसे गुम हो गए, और इकरार करेंगे कि बेशक वो काफिर थे। तो अल्लाह फरमाएगा कि जिन्नों और इंसानों की जो जमातें तुमसे पहले हो गुजरी हैं, इन्हीं के पास साथ तुम भी दाखिल जहन्नम हो जाओ। और जिन्नों और इंसानों की जो जमातें तुमसे पहले गुजरी हैं, इन्हीं के साथ तुम भी दाखिल जहन्नम हो जाओ। जब एक जमात वहाँ दाखिल होगी तो अपने जैसी दूसरी जमात पर लानत करेगी, यहाँ तक कि जब सब इसमें दाखिल हो जाएंगे तो पिछली जमात पहली की निस्बत कहेगी कि ऐ परवरदिगार, इन्हीं लोगों ने हमको गुमराह किया था, तो इनको आतिश जहन्नम का दुगना अजाब दे। अल्लाह फरमाएगा कि तुम सबको दुगना अजाब दिया जाएगा, मगर तुम नहीं जानते। सूरह अल-अराफ नंबर 7 आयत नंबर 176 से 179, 179 179। और अगर हम चाहते तो इन आयतों से इनके दर्जे को बुलंद कर देते, मगर वो तो पस्ती ही की तरफ माइल हो गया और अपनी ख्वाहिश के पीछे चल पड़ा। तो इसकी मिसाल कुत्ते की सी है कि अगर इस पर हमला करो ज़बान निकाले रहे, या इसे यूं ही छोड़ दो तो भी ज़बान निकाले रहे। यही मिसाल इन लोगों की है जिन्होंने हमारी आयतों को झुटलाया। तो इनसे ये किस्सा बयान कर दो ताकि वो फ़िक्र करें। जिन लोगों ने हमारी आयतों की तकज़ीब की, इनकी मिसाल बुरी है, और उन्होंने नुकसान किया तो अपना ही किया। जिसको अल्लाह हिदायत दे वही राह याब है, और जिसको गुमराह रहने दे तो ऐसे ही लोग नुकसान उठाने वाले हैं। और हमने बहुत से जिन और इंसान दोज़ख के लिए पैदा किए हैं। इनके दिल हैं लेकिन इनसे समझते नहीं, इनकी आँखें मगर इनसे देखते नहीं, और इनके कान हैं पर इनसे सुनते नहीं। ये लोग बिल्कुल चौपायों की तरह हैं, जबकि इनसे भी ज़्यादा भटके हुए हैं।
یہی وہ ہیں جو غفلت میں پڑے ہوئے ہیں۔ سورہ ہود نمبر 11 آیت نمبر 116۔ تو جو امتیں تم سے پہلے گزر چکی ہیں، ان میں سے ایسے ہوش مند کیوں نہ ہوئے جو ملک میں خرابی کرنے سے روکتے؟ ہاں، ایسے تھوڑے سے تھے جن کو ہم نے ان میں سے نجات بخشی، اور جو ظالم تھے وہ انہی باتوں کے پیچھے لگے رہے جن میں عیش و آرام تھا، اور وہ گناہوں میں ڈوبے ہوئے تھے۔ اور تمہارا پروردگار ایسا نہیں ہے اور تمہارا پروردگار ایسا نہیں ہے کہ بستیوں کو جب کہ وہاں کے باشندے نیکوکار ہوں از راہ ظلم تباہ کر دے۔ اور اگر تمہارا پروردگار چاہتا تو تمام لوگوں کو ایک ہی جماعت کر دیتا، وہ برابر اختلاف کرتے ہی رہیں گے، مگر جن پر تمہارا پروردگار رحم فرمائے اور اس لیے اس نے ان کو پیدا کیا ہے، تو تمہارے پروردگار کا قول پورا ہو گیا کہ میں دوزخ کو جنوں اور انسانوں سب سے بھر دوں گا۔ سورہ الحجر نمبر 15 آیت نمبر 24 سے 27۔ اور جو لوگ تم سے پہلے گزر چکے ہیں ہم کو معلوم ہیں، اور جو پیچھے آنے والے ہیں وہ بھی ہم کو معلوم ہیں۔ اور تمہارا پروردگار قیامت کے دن ان سب کو جمع کرے گا، وہ بڑا دانا ہے، خبردار ہے۔ اور ہم نے انسان کو کھنکھناتے ہوئے سڑے ہوئے گارے سے پیدا کیا، اور جنوں کو اس سے بھی پہلے بے دھوئیں کی آگ سے پیدا کیا۔ سورہ بنی اسرائیل نمبر 17 آیت نمبر 86 سے 89۔ اور اگر ہم چاہیں تو جو کتاب ہم تمہارے لیے بھیجتے ہیں اسے دلوں سے مٹا دیں، پھر تم اس کے لیے ہمارے مقابلے میں کسی کو مددگار نہ پاؤ، مگر اس کا قائم رہنا تمہارے پروردگار کی رحمت ہے، کچھ شک ہی نہیں کہ تم پر اس کا بڑا فضل ہے۔ کہہ دو کہ اگر انسان اور جن اس بات پر جمع ہو جائیں کہ اس قرآن جیسا بنا لائیں تو اس جیسا نہ لا سکیں گے، اگرچہ وہ ایک دوسرے کے مددگار ہوں۔ اور ہم نے قرآن میں سب باتیں طرح طرح سے بیان کر دی ہیں، مگر اکثر لوگوں نے انکار کے سوا قبول نہ کیا۔ سورہ الکہف نمبر 18 آیت نمبر 50۔ اور جب ہم نے فرشتوں کو حکم دیا کہ آدم کو سجدہ کرو تو سب نے سجدہ کیا مگر ابلیس نے نہ کیا، اور وہ جنات میں سے تھا تو اپنے پروردگار کے حکم سے باہر ہو گیا۔ کیا تم اس کو اور اس کی اولاد کو میرے سوا دوست بناتے ہو، حالانکہ وہ تمہارے دشمن ہیں، اور شیطان کی دوستی ظالموں کے لیے اللہ کی دوستی کا برا بدل ہے۔ سورہ النمل نمبر 27 آیت نمبر 15 سے 17۔ اور ہم نے داؤد اور سلیمان کو علم بخشا، اور انہوں نے کہا کہ اللہ کا شکر ہے جس نے ہمیں اپنی بہت سے مومن بندوں پر فضیلت دی ہے۔ اور سلیمان داؤد کے قائم مقام ہوئے اور کہنے لگے کہ لوگوں، ہمیں اللہ کی طرف سے پرندوں کی بولی سکھائی گئی ہے اور ہر چیز عنایت فرمائی گئی ہے، بے شک اس کا خاص فضل ہے۔ اور سلیمان کے لیے جنوں اور انسانوں اور پرندوں کے لشکر جمع کیے گئے اور پھر ان کی جماعتیں بنائی گئیں۔ سورہ النمل نمبر 27 آیت نمبر 29 سے 39۔ ملکہ نے کہا کہ دربار والوں، مجھ تک ایک نامہ گرامی پہنچایا گیا ہے، وہ سلیمان کی طرف سے ہے، اور مضمون یہ ہے کہ شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے، بعد اس کے کہ مجھ سے سرکشی نہ کرو اور مطیع و فرمانبردار ہو کر میرے پاس چلے آؤ۔ خط سنا کر کہنے لگی کہ اہل دربار میرے اس معاملے میں مجھے مشورہ دو، جب تک کہ تم حاضر نہ ہو اور صلح نہ دو میں کسی کام کا فیصلہ نہیں کیا کرتی۔ اس نے کہا کہ بادشاہ جب کسی شہر میں داخل ہوتے ہیں تو اس کو تباہ کر دیتے ہیں اور وہاں کی عزت والوں کو ذلیل کر دیا کرتے ہیں، اور اسی طرح یہ بھی کریں گے۔ اور میں ان کی طرف کچھ تحفہ بھیجتی ہوں اور دیکھتی ہوں کہ قاصد کیا جواب لاتے ہیں۔ پس جب قاصد سلیمان کے پاس پہنچا تو سلیمان نے کہا، کیا تم مجھے مال سے مدد دینا چاہتے ہو؟ تو جو کچھ اللہ نے مجھے عطا فرمایا ہے وہ اس سے کہیں بہتر ہے جو تمہیں دیا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ اپنے تحفے سے تم ہی خوش ہوتے ہوگے۔ ان کے پاس واپس جاؤ، اب ہم ان پر ایسے لشکر لے کر حملہ کریں گے جن کے مقابلے کی ان میں طاقت نہ ہوگی، اور ان کو وہاں سے بے عزت کر کے نکال دیں گے اور وہ ذلیل ہوں گے۔
سلیمان نے کہا، اے دربار والو، کوئی تم میں سے ایسا ہے کہ قبل اس کے کہ وہ لوگ فرمانبردار ہو کر ہمارے پاس آئیں، ملکہ کا تخت میرے پاس لے آؤ۔ جنات میں سے ایک قوی ہیکل جن نے کہا کہ قبل اس کے کہ آپ اپنی جگہ سے اٹھیں، قبل اس کے کہ آپ اپنی جگہ سے اٹھیں، میں اس کو آپ کے پاس لا حاضر کرتا ہوں، اور مجھے اس بات پر قدرت بھی حاصل ہے اور امانت دار بھی ہوں۔ سورہ السجدہ نمبر 32 آیت نمبر 12 سے 14۔ اور تم تعجب کرو کہ جب دیکھو کہ گناہ گار اپنے پروردگار کے سامنے سر جھکائے ہوں گے اور کہیں گے کہ اے ہمارے پروردگار، ہم نے دیکھ لیا سن لیا، تو ہم کو دنیا میں واپس بھیج دے کہ نیک عمل کریں، بے شک ہم یقین کرنے والے ہیں۔ اور اگر ہم چاہتے تو ہر شخص کو ہدایت دے دیتے، لیکن میری طرف سے یہ بات قرار پا چکی ہے کہ میں دوزخ کو جنوں اور انسانوں سب سے بھر دوں گا۔ سو اب آگ کے مزے چکھو، اس لیے کہ تم نے اس دن کے آنے کو بھلا رکھا تھا، آج ہم نے بھی تمہیں بھلا دیا ہے، اور جو کام تم کرتے تھے ان کی سزا میں ہمیشہ کے عذاب کے مزے چکھو۔ صدق اللہ العظیم۔